صحافتی اقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی آواز سے نہیں کریں گے لیکن چہرے سے چہرے کا سارے سب بتا رہے ہیں کہ سنم کتنی خوش ہے تقریباً 14 ماں باپ اپنے گھر اپنے بچوں کے پاس جا رہی ہیں یہ بات بند کروا دیں گے آپ اور ہائی کورٹ کی ڈویژنل بینچ کی سنم جاوید کے کیس میں لاسٹ کی ججمنٹ آئی ہے وہ پڑھنے کے قابل ہے مناظر ہے اس ٹائم کے باہر جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا چاروں اطراف جاوید کو اس لیے ہم صحافتی اقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی آواز سے نہیں کریں گے لیکن چہرے سے چہرے کا سارے سب بتا رہے ہیں کہ سنم کتنی خوش ہے تقریباً 14 ماں باپ اپنے گھر اپنے بچوں کے پاس جا رہی ہیں یہ بات بند کروا دیں گے آپ اور ہائی کورٹ کی ڈویژنل بینچ کی سنم جاوید کے کیس میں لاسٹ کی ججمنٹ آئی ہے وہ پڑھنے کے قابل ہے اور گرفتار کیا اس کا نام جہاں سے جا رہی ہے اس وقت یہ مناظر ہے اس ٹائم کے باہر کے جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا چاروں اطراف بہت بڑی تعداد اس وقت یہاں پر موجود ہے